بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم برڈز لور، ویلکم ٹو خان برڈز کلیکشن. امید کرتا ہوں آپ بھی خیریت سے ہوں گے اور آپ کے برڈز بھی خیر خیریت سے ہوں گے. تو ماشاءاللہ سے ایک اور بہترین لو برڈ کی ویڈیو آپ کے لیے حاضر ہے. 10 ورائٹیز اویلیبل ہوں گی اور ہر ویڈیو کی طرح ہم اس کو بالکل منیمم کاسٹ سے اسٹارٹ کریں گے. جیسے کہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، پار بلو فشری سے اسٹارٹ کریں گے اور اس کو لے کر جائیں گے ماشاءاللہ 2 لاکھ سے اوپر. تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا. لو ٹو ہائی رینج میوٹیشن کی ویڈیو ہے اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کرا ہے وہ خان برڈز کلیکشن یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں. اس پہ آپ کو بہترین قسم کی ویڈیوز بھی ملیں گی اور کافی بہترین برڈز کی انفارمیشن بھی ملے گی. ساتھ ہی ساتھ خان برڈز کلیکشن فیس بک گروپ کو بھی جوائن کر لیں، وہاں پہ بھی آپ اپنے برڈ سیل پرچیز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو دوست اپنے برڈز ہمارے چینل پہ ڈسپلے کرانا چاہتے ہیں، سیل کرانا چاہتے ہیں، ان کے لیے میں اپنا واٹس ایپ نمبر آپ کو اسکرین پہ دے دوں گا. آپ مجھے ان باکس کریں، میں آپ سے کانٹیکٹ کروں گا اور اس کے کوئی چارجز نہیں ہوں گے، فری آف کاسٹ ہوگا وہ. تو دوستو جو آپ کو انفارمیشن دینی تھی وہ دے چکا ہوں. اسی کے ساتھ آپ ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں تاکہ آپ کو بھی ویڈیو دیکھ کے مزہ آئے. پار بلو فشری ماسکنگ میں آپ کے سامنے اویلیبل ہے 13,000 روپے پر پیس کے حساب سے. ہیلتھ کوالٹی سائز وغیرہ سب A1 ہے اور یہ پار بلو فشری ماسکنگ میں 3 سے 4 ٹائپس کے کلرز وغیرہ پڑے ہوئے ہیں آپ کے لیے. یہ پہلے نمبر پہ تھا، یہ اب دوسرے نمبر پہ آپ کے سامنے. یہ بھی پار بلو فشری ماسکنگ میں 13,000 روپے پر پیس ڈفرینٹ کلرز میں اویلیبل ہیں. تو پہلے والا بھی پار بلو فشری ماسکنگ تھا، یہ بھی آپ کے لیے پار بلو فشری ماسکنگ ہے. نمبر 3 پہ اب اگر بات کریں تو البائنو ریڈ آئی آپ کے لیے اویلیبل ہے 31,000 روپے. 31,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے. البائنو ریڈ آئی بہت ہی ہائی کوالٹی کا پیپر وائٹ پیئر ہے، یہ زبردست چیز اویلیبل ہے ماشاءاللہ سے. اور آپ اس کو دیکھیں طبیعت خوش ہو جائے گی آپ کی. ہاٹ کیک ہے اس وقت مارکیٹ میں، برڈز مارکیٹ میں بہترین چیز ہے. اس کے بعد دوستو بات کریں تو پار بلو آف لائن ڈی این اے، یہ دونوں فیمیلز ہیں، ڈی این اے کے ساتھ ہیں. پار بلو آف لائن ہے، پر پیس جو ہے یہ 32,000 روپے کا ہے، 32,000 کا، بہترین چیز ہے A1 کوالٹی A1 کلرز میں. تو دوستو نمبر 5 پہ یہ آپ کے سامنے گرین آف لائن ٹو گرین یوونگ آف لائن، ماشاءاللہ سے کوالٹی کا پیئر ہے اور ڈیمانڈ ہے اس کی 35,000 روپے، بہترین آؤٹ کلاس چیز اور کلر کمبینیشن آؤٹ کلاس ہے. اس کے بعد دوستو نمبر 6 پہ آپ کے لیے ہے بلو آف لائن ٹو بلو یوونگ آف لائن اور اس کی ڈیمانڈ ہے 64,000 روپیز، 64,000 روپے. اب بات کرتے ہیں دوستو 7 نمبر پہ جو پیئر ہے یہ ہے گرین پیل فیلو، ماشاءاللہ سے کوالٹی کی چیز ہے اور اس پیئر کی ڈیمانڈ ہے دوستو 90,000 روپے، اس پیئر کی ڈیمانڈ ہے. اس کے بعد دوستو کچھ مہنگی موٹیویشن کی طرف آ جاتے ہیں. گرین ڈائلیوٹ کا پیئر ہے آپ کے لیے جو 1,33,000 ہے، 1,33,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے اور گرین ڈائلیوٹ ہے، ماشاءاللہ سے کوالٹی کا پیئر ہے، بانڈیڈ پیئر ہے، زبردست چیز ہے A1 کوالٹی میں. اس کے بعد دوستو وائلٹ ڈائلیوٹ کی بات کر لیتے ہیں. وائلٹ ڈائلیوٹ بھی اویلیبل ہے آپ کے لیے، 1,55,000 روپے پرائس ہے اس کی. اور اس کے بعد ویڈیو کا آخری آئٹم نمبر 10 پار بلو آف لائن پیل فیلو پیئر ہے. اور دوستو اس پیئر کی جو ڈیمانڈ ہے یہ ہے 2,15,000 روپے. جی ہاں، 2,15,000 روپے اس پیئر کی ڈیمانڈ ہے. تو دوستو یہ تھے کچھ لو برڈس، تقریباً 10 کے قریب میوٹیشن تھیں. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی اور پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں. چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں برڈس لور دوستوں کے ساتھ تاکہ ان کا بھی شوق پورا ہو سکے اور کسی دوست کو اگر ضرورت ہو تو اس کی ضرورت بھی پوری ہو سکے. دوستو اونر کی ڈیٹیل کی طرف چلتے ہیں اور اونر ہیں عزیر احمد عثمانی صاحب. ان کی لوکیشن جو ہے وہ ہے لیاقت آباد کراچی میں اور ان برڈز کے لیے کارگو اویلیبل ہے آل اوور پاکستان، کوئی پرابلم نہیں ہے کارگو کی. عزیر صاحب کا کانٹیکٹ نمبر ہے 0309-999-6509. میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں دوستو، برڈز اونر جو ہیں وہ عزیر احمد عثمانی صاحب ہیں، لوکیشن ان کی لیاقت آباد کراچی کی ہے. ان کا کانٹیکٹ نمبر ہے 0309-999-6509 اور کارگو اویلیبل ہے پورے پاکستان کے لیے. تو دوستو امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اسی کے ساتھ اپنی سپورٹ اور اپنا پیار برقرار رکھیے. آپ کے لیے اور بھی انشاءاللہ بہترین ویڈیوز لے کر آئیں گے اور انفارمیشن لے کر آئیں گے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ.